अस्सलाम वालेकुम। करोना वायरस, पैंडेमिक, लॉकडाउन और मईशत, ये हैं वो टॉपिक्स जिन पर पूरी दुनिया में इस वक्त बात की जा रही है। तो आज हमने सोचा अपनी इस वीडियो के ज़रिए, अपनी इस डिजिटल बैठक के ज़रिए हम भी कुछ इन मौज़ूआत को छेड़ें और कुछ बातचीत करें। तो आज का हमारा टॉपिक होगा मईशत, लॉकडाउन और सहाफ़ी। मैं हूँ रेहान हैदर। मेरे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर सहाफ़ी एहसन रज़ा और कराची से उनीब आज़म। देखते रहिए। तो दोस्तों, बात कुछ इस तरह से है। पाकिस्तान में तकरीबन 1 माह से लॉकडाउन है। कारोबार, मईशत सब बंद है। माशरे का हर तबका तकरीबन परेशान है। माशी और प्रोफेशनल मामलात बिल्कुल दरहम बरहम हो चुके हैं। लेकिन एक तबका ऐसा है कि जिसके माशी और प्रोफेशनल मामलात में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, और वो है सहाफ़ी। सहाफ़ी का काम आपको बाखबर रखना होता है, और इस काम के लिए उसको किसी भी किस्म के हालात में फ़ील्ड में निकलना होता है। लेकिन अफ़सोस की बात है कि कई लोगों ने, कई तबकों ने, मैंने कई लोगों से बातचीत की, तो उनके ख़्याल में ये जो भी सिचुएशन है पैंडेमिक और कोरोना वायरस की, इसको सहाफ़ी और मीडिया बढ़ा चढ़ा कर बता रहा है। उनके ख़्याल में इसके अलावा टीवी पर जिस चैनल पर भी देखें, इसके अलावा कोई चीज़ नहीं है। लोगों में जो है वो सनसनी फैलाने की कोशिश की जा रही है। ये सारी चीज़ें हैं जो बातें हो रही हैं। इसके अलावा हमने माहाना बुनियाद पर एक वर्कशॉप का सिलसिला शुरू किया था काफ़ी अर्से पहले, और उसमें मीडिया स्टूडेंट्स और वर्किंग जर्नलिस्ट होते हैं। डिफरेंट टॉपिक पर हम लोग जो है वो ट्रेनिंग वर्कशॉप्स अरेंज करते हैं। उसमें डिजिटल जर्नलिज़म को ख़ास फ़ोक़ियत दी जाती है। उसमें फ़ोटो जर्नलिज़म शामिल है, डिजिटल जर्नलिज़म शामिल है, उसमें फ़ेक न्यूज़ आइडेंटिफिकेशन शामिल है। मुतादिद वर्कशॉप्स हमने किए PSCC में, लिंकन कॉर्नर में, कराची यूनिवर्सिटी में, जिना यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन में, उर्दू यूनिवर्सिटी में, और इसके अलावा कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में भी। इसके अलावा पंजाब के कई शहरों में हमने और एहसन रज़ा साहब ने मिलकर ये वर्कशॉप्स किए, और उनमें हमारी तकरीबन डिजिटल एम्पावरमेंट पर ज़रा ज़्यादा ज़ोर रहा, और हमने हमेशा कोशिश की कि सहाफ़ियों को इस बात पर कायल करें कि सेल्फ़ रिफ़ॉर्म्स के तहत जल्द से जल्द टेक्नोलॉजी को अपनाया जाए और डिजिटल जर्नलिज़म की तरफ आया जाए। क्या वो वक्त अचानक आ गया है इस पैंडेमिक सिचुएशन में कि जब सिर्फ डिजिटल सहाफ़ी ही सरवाइव करेंगे? ये सवाल हम करेंगे, और इससे जुड़े और दूसरे सवालात जो हमारे सहाफ़त पर और मीडिया पर सवालात उठाए जा रहे हैं, उनको सबको हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से सीनियर सहाफ़ी एहसन रज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन रज़ा साहब। थैंक यू वेरी मच रिहान साहब। एहसन रज़ा साहब, ये जो इस वक्त सिचुएशन है, इसके बारे में आपका क्या ख़्याल है? जैसा कि हम और आप उस जदोजहद का हिस्सा रहे हैं जब हमने वर्किंग जर्नलिस्ट को ये कायल करना चाहा कि डिजिटलाइज अपने आप को करें और टेक्नोलॉजी और टूल्स से अपने आप को इक्विप करें, तो क्या वो वक्त अचानक आ गया है कि जब डिजिटल लोग ही सरवाइव कर सकेंगे? इसके अलावा आप प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को कहाँ देख रहे हैं, क्या सिचुएशन देख रहे हैं, और क्या ये बात सही है कि मीडिया इस पैंडेमिक को हैंडल नहीं कर पाया? क्या सहाफ़ी तैयार नहीं थे इस सारी सिचुएशन के लिए? क्या कहेंगे आप? रिहान साहब, आपके सामने है सिचुएशन सारी। न्यूज़पेपर के पेजेस कम हो रहे हैं, टीवी चैनल्स में ले ऑफ्स हो रही हैं, सैलरी अनप्रिडिक्टेबल हैं, चैनल बंद हो गए हैं, और जो लोग काम कर रहे हैं उनकी वर्किंग कंडीशन भी कोई ख़ास। अच्छा, ये जो है ना, ये कोरोना वायरस से पहले की सिचुएशन ये चल रही है, या इसने आके मज़ीद काम ख़राब कर दिया। लेकिन अब ये कोरोना वायरस और लॉकडाउन में जो इशू सामने आए हैं, और उसमें जो चैनल्स जिस तरह का ये मॉडल लेके आ रहे हैं कि वो रिमोट साइट से सारे चैनल जो है ना काम कर रहे हैं, मीडिया हाउसेस काम कर रहे हैं, न्यूज़पेपर निकाले जा रहे हैं, उनका लेआउट जो है ना डिज़ाइनर घर से तैयार कर रहे हैं, सब एडिटर घर से सब कर रहे हैं। अच्छा, ये अब टेक्नोलॉजी का ये पहली दफ़ा एक एफिशिएंट यूज़ सामने आया है। मसला ये है कि डिजिटल, जब हम इधर डिजिटल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, डिजिटल मीडिया की बात करते हैं,
تو اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں جی، ایک ایڈیٹوریل سیکشن ہے، ایک ڈیجیٹل سیکشن ہے. اب دونوں جو سیکشنز ہیں وہ بڑی آئسولیشن میں کام کرتے ہیں، ان میں کولیبریشن نہیں ہوتی. ایک جو رپورٹر ہے نیوز پیپر کا، ٹی وی کا، وہ ٹی وی کا اور اس کا رپورٹر ہے، اس کو ڈیجیٹل سیکشن میں اتنا انوالو نہیں کیا جاتا. اسی طرح جو ڈیجیٹل سیکشن میں لوگ کام کر رہے ہیں ان کو ایڈیٹوریل سیکشن اتنا زیادہ آن بورڈ نہیں لیتا. جب تک ان کی آپس میں کولیبوریشن نہیں ہوگی، میرے خیال میں کولیبوریشن سے ہٹ کے انٹیگریشن کا ورڈ مجھے یوز کرنا چاہیے. اچھا، یہ پالیسی جو ہے نا، یہ ایڈیٹوریل، یہ ٹاپ ایڈیٹر لیول پہ لی جا سکتی ہے. جب تک ہمارے جو ہے نا ایڈیٹرز زیادہ تر ڈیجیٹلی اویئر نہیں ہوں گے تب تک اس پہ کام نہیں ہوگا. دوسرا، کچھ فری لانسرز ہیں جو ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا یوز کر رہے ہیں. اچھا، انہوں نے بھی اپنے آپ کو سوشل میڈیا کے جو چینلز ہیں ان کے یوز اس تک رکھا ہوا ہے، آگے نہیں جا رہے. کسی سے پوچھ لیں کہ جی آپ نے کوئی ابھی یہ چل رہا ہے کووڈ-19، کسی میڈیا ہاؤس نے، کسی جرنلسٹ نے اپنے طور پہ کوئی ڈیٹا کلیکشن کی ہو اور اس میں جو افیکٹیز ہیں ان کی ڈیموگرافی کے بارے میں، ان کے کچھ کوارنٹائن سینٹر کے بارے میں، یعنی کہ وہ کئی اینگلز ہو سکتے ہیں. اب اس پہ تو ہم ایک کام کرتے نہیں. ہمیں جو ہمارے ٹریڈیشنل ریسورسز ہیں جہاں سے ہمیں خبریں آتی ہیں ہم ان کو یوز کر کے اور چل پڑتے ہیں. کام یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم ڈیٹا لیتے، اس کا یوزج کرتے، اس کی مائننگ کرتے اور اس کی ویژولائزیشن پہ کام کرتے. تو جو فری لانسر ہیں وہ بھی اس کا صحیح یوز نہیں کر رہے، اور جو مین میڈیا ہاؤسز ہیں ادھر تو کام ہو ہی نہیں رہا اس پہ. بہت شکریہ احسن رضا صاحب. دوستوں، ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے انیب اعظم، دا نیوز سے وابستہ ہیں، رپورٹر ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. انیب، یہ کہا جا رہا ہے کہ میڈیا کے پاس کوئی اور ٹاپک نہیں ہے اور صرف کرونا وائرس کو کور کر کے وہ مزید سنسنی پھیلا رہے ہیں، لوگوں کو خوفزدہ کر رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس سلسلے میں؟ آپ فیلڈ میں جاتے ہیں، آپ کوریج کرتے ہیں، جو بھی آپ کی بیٹ ہو، تو آپ کیا کہیں گے اس سلسلے میں؟ جی، اگر میں کرونا وائرس کے حوالے سے بات کروں کہ کیونکہ اوبیسلی پوری دنیا میں اور پاکستان میں بھی بخصوص بہت زیادہ ایک افیکٹ پڑا ہے اکانومی پہ اور بہت ساری ڈفرینٹ انڈسٹریز پہ، تو میڈیا انڈسٹری کی اگر میں بات کروں تو مجھے لگتا ہے پرسنلی ایز آف ناؤ ہمیں اتنا افیکٹ شاید نہیں پڑا، بیکاز جنرلی ہم بہت عرصے سے ہی ایک بہت کرائسس، فائنینشیل کرائسس اپنی میڈیا انڈسٹری میں پرٹیکولرلی دیکھ رہے تھے. تو اس میں کافی زیادہ لے آفس بھی تھے، پے کٹس بھی تھے، اور بہت قسم کے فائنینشیل ایشوز تھے جو کہ آپ کے جرنلی صحافی برادری اس کو فیس کر رہی تھی. سو یہ جو کچھ ابھی باقی انڈسٹری میں لوگ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے شاید نیا ہو، بٹ ہمارے لیے تو اٹس اے نارم، اٹس اے یوزول ایک تھنگ ہے، ایک چیز ہے جو کہ ہم لوگ مور اور لیس دیکھتے ہی آئے ہیں، پچھلے 3-4 سال سے دیکھتے ہی آ رہے ہیں. جہاں تک بات ہے جرنلسٹ کی کریڈیبلٹی کھو دینے کی کرونا وائرس کے دوران، کیونکہ اگر ہم اخبار دیکھیں، ہم ٹی وی دیکھیں، میں خود اخبار کے لیے پرسنلی خبریں فائل کرتا ہوں، تو ہمارے پاس خبر فائل کرنے میں کرونا کے علاوہ کوئی خبر ہوتی ہی نہیں ہے جو کہ ہم دیں. اور ایسے ٹائم پہ جو کہ ایک اتنا انیوژل فنومینا ہے، مطلب جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری انٹائر ریس کہہ لیں یا ہیومینٹی میرے خیال سے فرسٹ ٹائم اس طریقے کی سچویشن فیس کر رہی ہے. تو ایسی سچویشن میں ہم کرونا وائرس کے علاوہ اور کیا رپورٹ کریں؟ ایون کر سکتے ہیں چیزیں رپورٹ، بٹ جنرلی آبویس ہے کہ ہم کووڈ-19 پہ ہی رپورٹ کریں گے. تو جنرلی یہ سمجھا جا رہا ہے کہ بھی میڈیا کو مت دیکھو کیونکہ پینک بہت پھیلا رہا ہے اور مطلب لوگوں میں فالتو کا کیوس پیدا کر رہا ہے اور ٹینشن اور انگزائٹی ہے، جو کہ بات کسی حد تک صحیح ہے اور سمجھ میں آنے والی ہے کہ اوبیسلی آپ 24 گھنٹے اگر ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا آپ ہر 1 گھنٹے کا بلیٹن دیکھ رہے ہیں یا روز آپ اخبار اٹھا کے پڑھ رہے ہیں، تو اس میں اس قسم کے فیکٹس، فگرز اور اس قسم کی چیزیں مینشن ہیں جس کو سن کے آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا. اور اوبیسلی سچویشن اس وقت پاکستان میں تو پرٹیکولرلی وائرس کے حوالے سے کوئی اتنی اچھی نہیں ہو رہی ہے، تو آپ کو خبریں بھی اتنی اچھی نہیں ملیں گی. اس کو تھوڑا چینج کر سکتے ہیں صحافی کہ کچھ فار اے چینج، مطلب جنرل اور بھی بہت ساری قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں سوسائٹی میں جو کہ مے بی اچھی ہوں، تھوڑی لائٹر نوٹ کی چیزیں ہوں، ان کو بھی
نیوز میں اسپیس دیں, انکلوڈ کریں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم یہ اتنا پاسبل نہیں ہے. جب آپ کا اتنا بڑا کیوس ہوا ہو تو آپ بالکل ہی میڈیا پہ ایک بہت ہی ایک بہت شکریہ انیب, بہت شکریہ. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی بیٹھک اور ہماری پہلی کاوش کہ ہم آپ سے گفتگو کریں. ہم آئندہ بھی ان ٹاپکس کے ساتھ, مزید ٹاپکس کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس کاوش کو آپ نے کیسا پایا آپ کمنٹس میں بتائیے, اور ساتھ ہی ساتھ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ہم اپنے نیکسٹ پروگرام میں کورنگ دا کووڈ-19 یا پینڈیمک سچویشن کو کیسے کور کیا جائے ان ٹپس کے ساتھ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے. خدا حافظ.